बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए विलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात लड़ने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार होकर सामने आ गई है। पीटीआई को जिस सियासी इंतकाम का निशाना बनाया, इसके बावजूद पीटीआई इलेक्शंस ना सिर्फ लड़ रही है बल्कि बहुत सौ की नींदें भी हराम कर रही है। जहां नवाज शरीफ का वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब चिकनाचूर हो रहा है, वहीं पर बाकी सियासी जमातें भी घबराहट का शिकार हैं। सियासी जमातों के अलावा जो सबसे ज्यादा घबराहट का शिकार है वो इलेक्शन कमीशन और उनको चलाने वाले हैं, तो जो सारी गेम रचाने वाले हैं। और ऐसी सूरत हाल के अंदर जब एक जमात जिसको अपनी सर्वाइवल का भी खदशा दरपेश है, उसने अपना इंतखाबी मंशूर तैयार कर लिया है। ये इंतखाबी मंशूर बहुत ज़बरदस्त किस्म का बनाया है तहरीक इंसाफ ने। उसकी एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि पीटीआई ने इंतखाबी अपने मंशूर के अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल की हैं और किन किन चीज़ों को उन्होंने आगे इख्तियार करने का जो है फैसला किया है। और दूसरा, मुनज़्ज़म कैंपेन पीटीआई शुरू कर रही है अपनी इंतखाबी मुहिम, वो आपको अगले चंद दिनों में नजर आ जाएगी। इमरान खान ने गो हेड दे दिया है अपनी पार्टी को। नाज़रीन, आम इंतखाबात में जाने से पहले या फिर किसी भी इलेक्शन में जाने से पहले जो जमहूरियतें हैं, जहाँ पर सियासी जमातें इलेक्शंस कॉन्टेस्ट करती हैं, वो सब के सब अपने इंतखाबी मंशूर देते हैं। इलेक्शंस मैनिफेस्टो इनको कहा जाता है। और किसी भी सियासी जमात को वोट डालने से पहले जो वोटर्स हैं वो देखते हैं कि इस जमात का मंशूर क्या है और इस जमात का मंशूर क्या है, क्या वादे किए गए हैं और क्या वादे नहीं किए गए। चंद रोज पहले डॉन अखबार ने आर्टिकल छापा था, उसके अंदर उन्होंने लिखा था कि पीपल्स जमात इस्लामी के अलावा बाकी जितनी बड़ी सियासी जमातें हैं वो गूम की सूरत हाल का शिकार हैं। वो इंतखाबी मंशूर वगैरह या वादा देने से पहले के हवाले से घबराहट का शिकार हैं। वो ये नहीं बता रहे कि लोगों की समाजी और जो मुआशी सूरत हाल है, जो मसाइल हैं, उनका खात्मा कैसे करेंगे, मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है उसको बेहतर कैसे करेंगे और ज़र मुबादला के ज़खायर कैसे बढ़ाएंगे और इस तमाम तर जो ख़राब मुआशी हालात हैं उनको बेहतर करने का उनके पास प्लेटफॉर्म क्या है। उन्होंने डॉन अखबार ने पीपल्स पार्टी के ऊपर एक गहरा सवाल उठाया था उनके मंशूर के ऊपर, जिसमें उन्होंने कहा था, डॉन ने कहा था कि ये ख्याली बातें हैं या ख्याली है या उन्होंने ये सब्ज बाग दिखाने वाली बातें हैं, लेकिन प्रैक्टिकली इसके वाले से कुछ नहीं है। मुस्लिम लीग नून के बारे में कहा था, वो मुकम्मल तौर पर खामोश हैं। तहरीक इंसाफ को उन्होंने कहा कि सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, इस वजह से ये इनको मार्जिन दे देते हैं, लेकिन अभी तक ये भी खामोश हैं। तो तहरीक इंसाफ ने लगभग 200 सफ़हात के ऊपर मुश्तमिल अपना इंतखाबी मंशूर जो है वो नाज़रीन तैयार कर लिया है। ये इंतखाबी मंशूर उम्मीद है कि रवां हफ्ते जो है वो तहरीक इंसाफ जारी कर देगी। बाज़ाब्ता तौर पर इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और इसको बताया जाएगा कि हमने किन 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 चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। पीटीआई के इंतखाबी मंशूर में सबसे जो अहम फोकस है, वो है इंसाफ, इंसानियत और खुददारी। ये तीन चीज़ें जो हैं वो बड़ी मेन इन्होंने अपनी कंपोनेंट्स में डाली हैं। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पर इंसाफ, कि इंसाफ सिर्फ एक क्लास को नहीं मिलना चाहिए, तमाम लोगों के लिए अक्रॉस द बोर्ड इंसाफ होना चाहिए। उसमें गरीब है, अमीर है, जितना भी बड़ा तबका है, छोटा तबका है, सबको अक्रॉस द बोर्ड जो है वो इंसाफ मिलना चाहिए। फिर खुददारी, के गुलामी नहीं सहनी, हमने गुलाम हमने नहीं होना। हमने अपने मुल्क, हमने जो आज़ादी हासिल की है वो खुददारी के लिए की है। तो ये नहीं कि फलां बैठ कर हमें हुक्म दे और हम उसके ऊपर गुलामों की तरह इंप्लीमेंट कर दें। मतलब जिस तरह इमरान खान और पीटीआई का क्लेम है कि डोनाल्ड लू या फिर अमेरिका की तरफ से कहा गया और फिर यहाँ पर रजीम चेंज कर दी गई। उन्होंने कहा इस खुददारी देनी है लोगों को, हमने लोगों को खुद ही देनी है कि वो खुद फैसला करें, ये नहीं कि आपको कोई गुलामों की तरह चलाए। फिर इंसानियत, जो गैर इंसानी सलूक किए जाते हैं पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से, उसका खात्मा पीटीआई ने अपने मंशूर के अंदर इसको शामिल किया है। इसके अलावा आइन की बालादस्ती, आइन जो कि एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है अवाम के दरमियान और रियासत के दरमियान, कि ये रियासत की इदारे का ये इख्तियार है, ये इख्तियार रियासत इस्तेमाल करेगी और ये हकूक जो हैं वो अवाम को हासिल होंगे। तो एक कॉन्ट्रैक्ट है, तो इस कॉन्ट्रैक्ट से, इसको समाजी मुआहदा भी कहते हैं, तो इस कॉन्ट्रैक्ट को नहीं ब्रीच करना, इस कॉन्ट्रैक्ट की हुर्मत बरकरार रखनी है। ये एक मुकद्दस डॉक्यूमेंट है पाकिस्तान का, या यूं कहें कि रियासत पाकिस्तान का। ज़ाहिर कुरान और हदीस के बाद जो सबसे बड़ा मुकद्दस से जिसे कह सकते हैं कि अगर डॉक्यूमेंट है तो वो पाकिस्तान का आइन है। इस आइन के तहत तमाम रियासत ने फंक्शंस करने हैं। इलेक्शन कमीशन का क्या किरदार है, पार्लियामान का क्या किरदार है, सुप्रीम कोर्ट का क्या किरदार है, हाई कोर्ट्स का क्या किरदार है,
پولیس، انتظام میں انٹیلیجنس ایجنسیز، آرمی، مطلب جتنی بیوروکریسی وغیرہ جو بھی ہیں، ان کے کیا کیا رول ہیں، ان کے اندر انہیں کام کرنا ہے، اور عوام کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ یہ ہیں، اور انسان عام لوگوں نے کیا کام کرنا ہے وہ سارا کچھ شامل ہے۔ تو تحریک انصاف نے اس کے اوپر بھی فوکس کیا کہ آئین کی جو بالادستی ہے وہ ضروری ہے۔ پھر ایک اور کمپوننٹ انہوں نے ڈالا کہ جو قانون کی حکمرانی ہے، مطلب قانون جو ہے وہ سب کے لیے برابر ہے۔ یہ نہیں ہے کہ نواز شریف، شہباز شریف کے لیے الگ قانون ہے، مریم نواز کے لیے الگ قانون ہے، اور عام شہری یاسین ہے، فہیم ہے، کوئی ہے، اس کے لیے الگ قانون ہے۔ نہیں، سب کے لیے قانون برابر ہے اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو امیر طبقہ ہے، جو ایلیٹ کلاس ہے ہماری، اس کے لیے الگ سے قانون بن جائے، ان کے لیے ہائی کورٹ ادھر پہنچ جائے، ان کے لیے یہ ادھر پہنچ جائے، ان کو یہاں سے ریلیف مل جائے، فلاں سے کر لیں، کرپشن کریں، کچھ نہ پوچھے، اور غریب جو چوری کا ہے وہ بھی جیل کے اندر ساری زندگی گزار لے۔ سب کے لیے قانون برابر ہے۔ پھر ایک اور کمپوننٹ پی ٹی آئی نے اپنا منشور کے اندر ڈالا، وہ ہے ووٹ کی حرمت۔ بدقسمتی سے پاکستانیوں کو جو ووٹ کی جو سہولت ہے وہ فراہم نہیں کی جاتی، یا اگر ووٹ کی سہولت فراہم کی جاتی ہے تو پھر اس کی حرمت بے حرمتی کر دی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر ایک پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑتا ہے تو وہ اس کو توڑ دیا جاتا ہے، یا پھر جو جن ووٹوں سے عوام کی، ظاہر ایک عوامی نمائندے ہیں پارلیمان کے اندر، قومی اسمبلی ہو، صوبائی اسمبلی ہو، یا پھر سینٹ ہو، وہاں کے جو ممبرز ہیں وہ عوام سے منتخب ہو کے آئے ہیں، تو وہ عوام ووٹ کی حرمت، ووٹ ان کو ملا ہے عوام کا، تو ان کی عزت ہونی چاہیے، پارلیمان کی عزت ہونی چاہیے، ووٹس کی عزت ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ مفادات آئیں اور ان کو تبدیل کر دیا جائے، ان کو لوٹا بنا دیا جائے، یہ کام نہیں ہونا۔ اور ووٹ کی حرمت پی ٹی آئی نے لفظ یوز کیا ہے، ورنہ ووٹ کو عزت دو، نواز شریف صاحب نے بھی بیانیہ بنایا تھا، بعد میں سنا ہے کہ وہ ووٹ کو عزت دو میں تبدیل ہو چکا ہے، انہوں نے ووٹ کی جگہ اوپر بے ڈال دی ہے۔ اس کے علاوہ بے روزگاری، معاشی مسائل کا حل، وہ بھی پی ٹی آئی کے منشور کے اندر شامل ہے۔ کس طریقے سے انہوں نے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے ہیں، کس طریقے سے پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو لے کے آنا ہے، اور پاکستان کے جو انڈسٹری ہے اس کو فروغ دینا ہے، اس کے اندر سیاحت کو شامل کیا گیا ہے، اس کے اندر صحت کو بھی شامل کیا گیا ہے، بالخصوص جو اسمال انڈسٹری ہے ہماری، یا پھر جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں جو ایکسپورٹس کرتی ہیں، انہوں نے کہا امپورٹس ہم نے کم کرنی ہے اور ہم نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے، جیسے کہ تحریک انصاف نے اپنی کووڈ کی صورتحال کے باوجود بھی معاشی طور کے اوپر بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے کہا اس کو ہم نے کنٹینیو کرنا ہے۔ احساس پروگرام کو بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے بنانا ہے، اس کو بڑے پیمانے پر لے کے جائیں گے۔ ریاست احساس کرے گی عوام کا، اس کانسیپٹ کو بھی انہوں نے کہا کہ ہم آگے لے کے جائیں گے، اور جو سستے اور آسان اقساط کے اوپر لوگوں کو گھر فراہم کرنے ہیں، وہ بھی پی ٹی آئی نے اپنے منشور کے اندر اس کو شامل کیا ہے۔ اس کے علاوہ صحت کارڈ ہو، یا پھر جو سنگل کریکلم ہو، نصاب تعلیم ہو، اس کو بہتر کرنا ہے، اور ریاست مدینہ کی طرز کے اوپر لوگوں کو انصاف بھی فراہم کرنا ہے، لوگوں کو سہولیات بھی فراہم کرنی ہے، اور جو ریاست کی بیس ہوگی وہ انہوں نے کہا کہ ریاست مدینہ کے طرز کے اوپر ہوگی، اور اس کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے۔ اور بے روزگاری ختم کرنے کے حوالے سے بھی پلان انہوں نے کہا کہ ہم نے شامل کیا ہوا ہے، کس طریقے سے پاکستان کے اندر لوگوں کو روزگار فراہم کرنا ہے، اور جو مختلف سیکٹرز ہیں جن میں زراعت ہے، صحت ہے، تعلیم ہے، یا پھر جو باقی انڈسٹریز ہیں ہماری، ان کو بھی انہوں نے فروغ کرنا ہے، اور لوگوں کو سہولیات فراہم کرنی ہے، قرضے فراہم کرنے ہیں، گھر لوگوں کو دینے ہیں، ملازمتیں کریٹ کرنی ہیں، اور پاکستان کے اندر سرمایہ کارانہ ماحول پیدا کرنا ہے، عورتوں کا، بچوں کا، بوڑھوں کا، سب کا تحفظ جو ہے وہ بھی سب پی ٹی آئی نے اپنے منشور کے اندر شامل کیا ہے۔ اور اس منشور کی تیاری کے اندر تحریک انصاف نے بہت سارے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی بھی خدمات حاصل کی، اور عمران خان صاحب کے ساتھ مشاورت کی گئی۔ بڑے پی ٹی آئی کے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ بہت بڑے سیشنز ہوئے ہیں اس سارے صورتحال کے اوپر، تاخیر انہوں نے کہا ہوئی ہے، لیکن اب تمام مراحل میں داخل ہے، اور اس کی گرافکس وغیرہ اور ڈیزائننگ کے اوپر کام جاری ہے، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ رواں ہفتے تحریک انصاف جو ہے وہ اپنا انتخابی جو منشور ہے وہ جاری کر دے گی، اور جب کمپین باضابطہ طور پر شروع کرے گی تو اس کمپین کا بھی یہ جو منشور ہے یہ ایک کمپوننٹ ہوگا، اور اس کے تحت انہوں نے کہا کہ ہم نے آگے انتخابات لڑنے ہیں، لوگوں کو بتانا ہے کس طریقے سے حکومت تبدیل کی گئی، خودداری کے اندر آ گیا، خود مختاری کے اندر آ گیا، وہ بات بتانی ہے، کس طریقے سے یہاں کے کچھ لوگوں نے وہ سہولیات فراہم کی یا پھر سہولت کاری کی،
اور اس کے بعد جس طریقے سے باقی سیاسی جماعتوں نے مل کر عمران خان اور پی ٹی آئی کی حکومت کو ٹاپل کیا، اور بعد میں جس طریقے سے بے آئین سرزمین بنا دیا پاکستان کو، ان ساری چیزوں کو پی ٹی آئی اپنے منشور کے اندر انہوں نے کہا یہ شامل کیا گیا ہے۔ یہ آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔